بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ آج کی ویڈیو میں ہم سیکھیں گے پکس آرٹ اپلیکیشن سے یوٹیوب چینل کے لیے تھم نیل بنانے کا طریقہ تو اگر آپ کے پاس پکس آرٹ نہیں ہے تو پکس آرٹ آپ اپنے پلے سٹور سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اینڈرائڈ موبائل میں اس کے بعد آپ نے اپنے پکس آرٹ پہ کلک کرنا ہے پکس آرٹ اپلیکیشن کو اوپن کرنا ہے پکس آرٹ اپلیکیشن اوپن کریں گے تو آپ کے پاس ایسا انٹرفیس آئے گا اس کو آپ نے کٹ کر دینا ہے یہ بالکل فری آف کاسٹ میں آپ کو سکھاؤں گا کہ آپ نے کس طرح پکس آرٹ کا استعمال کرتے ہوئے یوٹیوب چینل کے لیے بنانا ہے تھم نائل تو پلس پہ ہم کلک کریں گے یہاں پہ مختلف آپشن آتے ہیں تھم نائل یہ میں نے ایک پہلے تھم نائل بنایا ہوا تھا تو یہ آپ کے سامنے آ گیا اب اسی طرح کا میں نے ایک تھم نائل بنانا ہے اور تو یہ آپ دیکھتے جائیں فوٹوز ویڈیوز ریپلائی کالجز ٹیمپلیٹس بیک گراؤنڈ براوزنگ فری فوٹوز کلر بیک گراؤنڈ تو ہم یہاں پہ جائیں گے کلر بیک گراؤنڈ میں یہاں سے ہم نے کوئی ایک کلر چوز کر لینا ہے اپنے بیک گراؤنڈ کے لیے تو میں نے یہ کلر چوز کر لیا یہ آ گیا میرا بیک گراؤنڈ ابھی میں نے تھم نائل بنانا ہے کون سی ویڈیو کے لیے میں نے تھم نائل بنانا ہے اس کے لیے مجھے کیا کیا چاہیے تو میں نے اپنی ویڈیو کے لیے تھم نائل بنانا ہے کہ فیس بک پیج سے پیسے کمانے کا طریقہ یا فیس بک پیج سے پیسے کیسے کمائیں یا پھر اس پر میں یہ لکھوں گا کہ فیس بک پیج پہ چیزیں بیچیں اور پیسے کمائیں تو کیونکہ اس کے لیے مجھے اسٹیکر چاہیے ہوں گے فیس بک کا بھی اور موبائل کا بھی کیونکہ میں نے موبائل سے سکھایا ہوا ہے سارا کام تو سب سے پہلے میں کرتا ہوں اسٹیکر اوپن تو یہاں پہ آپ دیکھیں اس میں بہت سارے آپشن ہیں یہاں پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں یہ موبائل آپ کو جس طرح کے موبائل کی تصویر چاہیے یہاں پہ آپ کے پاس آ جائے گی آپ نے وہاں سے ایک تصویر سلیکٹ کر لینی ہے یہ اینڈرائڈ کی تصویر میں نے سلیکٹ کر دی ہے اس کو ہم نے تھوڑا مزید بڑا کر دینا ہے اور ایک سائڈ پہ اس کو رکھنا ہے اس کے بعد ہم نے نیکسٹ ٹکر اوپن کرنا ہے وہ ہوگا فیس بک کے حوالے سے تو یہاں سے ہم دیکھیں گے کوئی اچھا سا اسٹیکر فیس بک کا جو ہم وہاں لگائیں تو جو آپ کو پسند ہے آپ وہ لگا سکتے ہیں اس میں بہت سارے میں یہ کلک کر لیتا ہوں تو یہاں سے ہم نے فیس بک کا اسٹیکر آ گیا اس کو یوں سیٹ کر لیتے ہیں اس کے بعد ہم نے ٹیکسٹ لکھنا ہے اس پہ فیس بک پیج سے پیسے کمانے کا طریقہ اس کو ہم کر لیں گے اوکے تو یہ ہمارا پورا لکھا ہوا آ گیا اس کو ہم چھوٹا کر لیں گے اس کو ہم مزید ایڈجسٹ بھی کر سکتے ہیں یہاں سے ہم یوں کر لیں گے اس کو یہاں سے یوں کر لیں گے تو یہ مزید ایڈجسٹ ہو جائے گا اسے یہ اب اگر آپ نے اس کا کلر چینج کرنا ہے تو یہاں آپ دیکھ لیں کلر کا آپشن آ رہا ہے کلر اس کا آپ کر لیں گے بلیک تو بلیک آپ کے پاس زیادہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے اس لیے بلیک کلر اس کا زیادہ بہتر ہے اس کے بعد اگر آپ نے مزید اس پہ کچھ کرنا ہے اور ہائی لائٹ کرنا ہے سائڈوں پہ سٹروک بنانا ہے تو یہ دیکھیں وائٹ سٹروک بن گیا اس کے بعد آپ اس کی کیپیسٹی کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں یہ ڈم
डिम हो गया या फुल हो गया, ब्लेंड अगर इसको करना है तो ब्लेंड कर सकते हैं, स्क्रीन के हिसाब से, ये स्क्रीन के हिसाब से हो गया, ये मल्टीपल हो गया, और ज़्यादा डार्क हो गया, लाइट हो गया, हल्का हो गया, ओवरले हो गया, मज़ीद भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने इसको नॉर्मल पे रखना है। इसको ऊपर नीचे से तस्वीर से बराबर लाजमी करना, ताकि आप जब थंब नाइल ओपन ऐड करें तो आपको कोई परेशानी ना हो। ऊपर नीचे से साइडों से इसको बराबर कर लें, ये हो, यूँ हो गया ये बराबर। उसके बाद बस इतना सा काम था, आपने इसको कर देना है ओके, और ये आपका हो गया जी तैयार। इसको आपने फिर पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे जाना है, यहाँ से आपने सेव पे क्लिक करना है और इसको कर देना है आपने सेव। यूँ आपकी ये गैलरी में सेव हो गया, इसको आप डन कर देंगे। डन करने के बाद अभी आपने क्या करना है, यह आपकी गैलरी में तो सेव हो गया लेकिन इसको आपने मज़ीद सेट करना है। मज़ीद आप कैसे सेट करेंगे मैं आपको बताता हूँ, कि क्रॉप करने का आपको बता देता हूँ कि इसको आपने करना है क्रॉप। तो क्रॉप आपने ऐसे करना है, यहाँ से ओपन किया, ये आपने इसको कर दिया क्रॉप, डन किया और अब ये हो गया ओके। ये आपके यूँ वीडियो हो गए मुकम्मल। तो इसी से मैं चाहूँगा इजाज़त, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें। अल्लाह हाफिज़।